ہمارے میں سب ہم کھڑے ہیں پنجاب کے شہر وزیر آباد میں, اور یہاں پہ خان صاحب کے قافلے کے اوپر حملہ ہوا ہے, اور ہم ان بے گردوں کو بتا دیں کہ آپ جتنا روکو گے ہم اتنا اس سے بڑھ کر چڑھ کے حصہ لیں گے, اور انشاءاللہ ہم آزادی لے کے رہیں گے ان چوروں سے لٹوروں سے, انشاءاللہ آزادی لیں گے انشاءاللہ پاک. بس آپ سب سے دعا کرو کہ اللہ پاک کرے خیر سے ہمارے خان صاحب کی خیریت, تو اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ. ہم ساتھ عمران خان کے ساتھ انشاءاللہ.